السلام علیکم، آج میں کیا میڈم روزی کے کارن میڈم روزی نے بچوں کے لیے 5000 روپئے عیدی دی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سب کو 1000 روپئے ملا، اس کے بعد آپ نکل پڑے ہیں شاپنگ کے لیے۔ آپ بھی مل رہا ہے ظافر بھائی اور مزے لے۔ آج یعنی یہ تمام شاپنگ کرنے اسی کو سب سودا ہو گیا، بڑی والی کو اس کی جوتی بھی سودا ہو گئی، وہ کھڑی ہے بیچاری انتظار میں۔ ہمارے جوتے سن ہو گئے ہیں اور آپ واپس جا رہے ہیں۔ میں آیا ہوں ادھر سے شرمے لیں گے بھائی سے، برفر لیں گے۔